Kalbimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslımda Allah, kanımda Allah, hasbi। हाँ टुरो यार टुरो, चस्के छड़ दो खुदा दा वास्ता जी, हथ जोड़ के कहने चस्के छड़ दो और बंदे बनो यार, बंदे बनो, बंदे बनो। पछानू असी की करना है, क्यों सानू अल्लाह ने बनाया है, और अपनी अल्लाह ना लो लाओ, कोई नमाज ना छड्डो हजरत। सब तो पहले बरोज़े क़यामत नमाज अल पूछा जाना जी, सब तो पहले खूब नमाज पढ़ो, खूब अपने, और पढ़ के ते वेखो यार, ऐ तुसीं कहो वेखो जी सारे ते पढ़न दे देने, नहीं भाई ये सही पढ़ते ही नहीं है, इन्होंने किसी आलम दीन को नमाज सीखी नहीं। हाँ जे वेख नहीं नमाज की करती तो जा बाबे फरीद नूं वेख जाके, फिर आए जे वेख नहीं कि नमाज की करती तो हज़रत सुल्तान बाहू नूं देख जाके। है तो जिन्ने साडे नमाजी ने सिखते ही नहीं कक्ख भी, तां ही तो हज़रत उमरां लंघ गई नमाज़ां पढ़दे हैं, बदले ही नहीं जरा जी हज़रत। इन्ने साल नमाज पढ़ के इन्होंने मूँह ते दाड़ियां कोई नहीं। हाँ नमाज ते बेहयाई ते बुरे कामां तो रोक दी, इन्ने साल हो गए क्यों नहीं रुके है, क्योंकि नमाज आंदी नहीं है, सीखी नहीं नमाज किसी को। हाँ वो इकबाल ने कहा नहीं था, वो एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, हैं वो एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, देता है आदमी को 1000 सजदों से निजात। या वो मत आपको बताऊं कि जिन्होंने नमाज पढ़ी तो फिर हुआ क्या। ये हमारी तारीख में बड़ा खूबसूरत नाम है, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ैद रहमतुल्लाहि तआला अलैह। सारी ज़िंदगी हज़रत ने निकाह नहीं किया, मुजर्रद रहे। तेरे इश्क में है यार हमने क्या क्या ना किया है। असी हज़रत जी खादा सौ गए, फिर उठे तो फिर सौ गए, तो असी आशिक जी हज़रत जी हैं। तेरे इश्क में है यार हमने क्या क्या ना किया, सब्र अयूब किया, गिरिया याकूब किया है। निकाह नहीं किया, जवानी गुजर गई, बुढ़ापा आया। एक दिन बैठे कोई हदीस मुबारक की किताब पढ़ रहे थे, तो उसमें पढ़ा क्या, नबी अलैहिस्सलाम का फरमान मुबारक जिसका मफहूम है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जन्नत में कोई अकेला नहीं होगा। जो निकाह की उम्र को नहीं पहुंचा या पहुंचा भी और किसी वजह से निकाह नहीं हुआ और मुसलमान ही मरा वो, तो क्या होगा, अल्लाह उन मुसलमान मर्दों और औरतों का जन्नत में आपस में निकाह कर देंगे। जब ये हदीस पाक पढ़ी ना तो दिल में ख्याल आया, ओ भाई यहाँ तो नहीं किया तो जन्नत में तो होना ही होना फिर है, तो जन्नत में मेरी बीवी कौन होगी। आए हाय दुआ की अल्लाह की हुजूर, या अल्लाह मुझे दिखा तो सही कि जन्नत में मेरी बीवी कौन होगी। तो लिखा कि पहली रात नहीं दुआ कबूल हुई, दूसरी रात फिर की नहीं कबूल हुई, तीसरी रात फिर की तो कबूल हो गई। ख्वाब में क्या देखते हैं, काले रंग की औरत है, हज़रत बिलाल हबशी के देश की रहने वाली, हबशा के देश। और वो क्या कहती है, मैं मैमूना वलीद हूँ और मैं बसरा में रहती हूँ। पता मिल गया, आँख खुली हज़रत की, तहज्जुद का वक्त था, नवाफिल पढ़े, नमाज फजर बाद जमात अदा की और सवारी लेके हज़रत बसरा गए। उन्होंने बड़ा इस्तकबाल किया हज़रत का, नाम ही बहुत बड़ा था। बिठाया, बिठा के पूछा हुजूर यार बगैर दसियां किवें आ गए हो, खैरते है। आपने पूछा यार ये तो बताओ, तो यहाँ को मैमूना वलीद रहती है। लोगों ने हैरान होकर पूछा हुजूर वो आप इतनी दूर से चल के मैमूना वलीद से मिलने आए। आपने फरमाया क्यों उसे नहीं को मिल सकता। नहीं हुजूर वो तो दीवानी है, हाय हाय लोग उसे पत्थर मारते हैं। और कुर्बान जाऊं हजरत, संग हर शख्स ने हाथों में उठा रखा है, संग हर शख्स ने हाथों में उठा रखा है, जब से तूने मुझे दीवाना बना रखा है। हाय हाय कड़ी उस शख्स पे भी मोहब्बत में गुजरी होगी, नाम जिसने मोहब्बत का सजा रखा है। हाय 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 लोगों से पत्थर मारते हैं, क्यों मारते हैं? हुजूर काम इस तरह के करती है, क्या करती है? हुजूर जे को रोंदा है तो वेख के हसन लग पैंदी है, जे को हसदा है तो वेख के रोन लग पैंदी है। लोग उसे पत्थर मारते हैं और उजरत पर ना पैसे लेके दिहाड़ी पर वो हमारी बकरियां चराती है। आज भी वो हमारी बकरियां लेके जंगल गई है। आप आराम फरमाएं, असर के बाद आ जाएगी तो मिल लीजिएगा। हजरत फरमाते, मैंने कहा भाई असर किसने देखी है, ये बताओ किस समत गई है? लोगों ने कहा ना हुजूर जंगल ना जाइयो, बड़ा खौफनाक जंगल जी। आपने फरमाया नहीं दसो केड़े पासे गई? लोगों ने बताया। आप फरमाते मैं निकल गया। आप फरमाते जब जंगल में गया ना तो वाकई बड़ा खौफनाक जंगल है, जंगली जानवरों की भरमार है। हशरातुल अर्द, पैर उठाओ तो आगे कोई ना कोई चीज खड़ी है।
آپ فرماتے میں نے کہا قربان جاؤں بھائی اس عورت ذات کی مردانگی پہ کہ اتنے خوفناک جنگل میں وہ کس طرح بکریاں چرا رہی ہے اور شیروں نے اس کی بکریوں کو کھایا نہیں ابھی تک، یہاں تو ڈھیر لگا ہے۔ آپ فرماتے ہیں میں جو ہے نا جنگل میں گیا تو بڑا ہی جو ہے نا وہ خوفناک جنگل حضرت۔ تو کہتے میں نے کہا بھائی قربان جاؤں اس عورت کی مردانگی پہ کہ جو اتنے خوفناک جنگل میں بکریاں چرا رہی ہے اور ابھی تک کسی درندے نے اس کی بکریوں کو کھایا نہیں۔ عورت آتی ہے نا، کیا کر لے گی؟ اتنے درندے ہیں، اگر سارے مل کے حملہ کر دیں تو کس کس کو روکے گی؟ خیر آپ فرماتے ہیں جو جگہ لوگوں نے بتائی تھی نا میں وہاں پہنچ ہی گیا، لیکن آپ فرماتے ہیں جب وہاں پہنچا تو منظر دیکھ کے میں دنگ ہی رہ گیا۔ دو حیران کر دینے والے منظر تھے۔ پہلا کہ میمونہ ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بکریاں نہیں چرا رہی تھی بلکہ اس جنگل میں مصلی بچھا کے تو نوافل پڑھ رہی تھی۔ یہ بکریاں چرانا تو بہانہ تھا نا حضرت۔ چل بلیا اتھے چلیے جتھے سارے عقل دے انے، نہ کو ساڈی ذات پچھانے نہ کو سانو منے۔ یہ تو اللہ سی نظر جی بہانا سی سائڈ تے ہوندا تھا، لوگ سمجھن میمونہ سارا دن بکریاں چار دی، لیکن میمونہ بکریاں نہیں چار دی۔ ڈھونڈ پھر وہی فرصت کے رات دن کہ بیٹھے رہیں تصور جانا کیے ہوئے، دل میں ہو یاد تیری اور گوشائے تنہائی ہو، پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو۔ رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آوے، درد مندانو یاد سجن دی پئی سوتے آن جگہ ہوئے۔ فرماتے ہیں ایک یہ حیران کر دینے والا منظر تھا، تو دوسرا کیا دیکھا؟ اب میمونہ تو چرا رہی ہیں، میمونہ تو پڑھ رہی ہیں نوافل، تو پھر بکریاں کون چرا رہے ہیں؟ آپ کو پتہ بکریاں بڑی شریر ہوتی ہیں، وہ ایک ادھر کو بھاگی دوسری ادھر کو بھاگی۔ آپ فرماتے ہیں میمونہ نوافل پڑھ رہی ہے اور شیر بکریاں چرا رہے ہیں۔ بکریاں چر رہی ہیں، شیر ان کے ارد گرد گھوم رہے ہیں۔ اگر کوئی بکری بھاگتی ہے نا جو اس کی فطرت میں شرارت کرنا، تو شیر اسے پکڑ کے واپس لے آتا ہے لیکن کہتا کچھ نہیں۔ آپ فرماتے ہیں میں حیران و پریشان کھڑا ہوں، یہ ہو کیسے گیا؟ یہ فطرت کس طرح بدل گئی؟ لوگ تو کہتے ہیں فطرت بدلتی نہیں، یہ شیروں اور بکریوں میں یاری کیسے ہو گئی؟ آپ فرماتے ہیں میں دنگ حیران پریشان کھڑا ہوں، مجھے نہیں پتا کب حضرت میمونہ ولید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے نماز ختم کر دی اور مجھے مخاطب کر کے کہتی ہیں اوے عبداللہ وہ ملندہ وعدہ تے جنت سی تو ایتھے ہی آ گئے ہیں۔ ہائے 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 تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو۔ آج کی ہے ساڈے کل حضرت ڈنگر پیلی کسی ایم این اے تے ایم پی اے دی یاری دے علاوہ کی ہے ساڈے کل حضرت؟ دسو مینوں کی ہے ساڈے کل حضرت؟ ہے کچھ؟ تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو۔ بدلو یار اپنے آپ، اور بے خبر تو جوہر آئینہ ایام ہے، تو جہاں میں خدا کا آخری پیغام ہے۔ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن۔ دیکھو بہ کسے سیانے کل تے پوچھ میں کی کرنا ہے ہوں، نہ ضائع کر اپنی زندگی۔ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون۔ او بندے کیلا تیرے لیے، ہم نے تو نہیں کہا کیلا میں کھلا۔ کھانا پینا سونا اٹھنا یہ اللہ کی شان نہیں ہے، اللہ کہتے ہیں سارا کچھ تیرے لیے، لیکن بندے تو میرے لیے ہے، تو میرے لیے ہے، تو میرے لیے ہے۔ وہ آپ فرماتے میں بڑا حیران ہوا کہ اس سے پہلے تو ملاقات ہی کوئی نہیں، تو یہ حضرت میمونہ کو میرا نام کس طرح پتہ چل گیا؟ تو آپ فرماتے میں نے میمونہ سے سوال کیا، میمونہ اس سے پہلے ہم ملے نہیں، ملاقات نہیں ہماری آپس میں کوئی، تو یہ میرا نام تجھے کس طرح پتہ چل گیا؟ ہائے ہائے ہائے۔ تو جواب کیا دیا؟ آپ کہتی ہیں عبداللہ جس اللہ نے رات کو میرے بارے میں تجھے بتایا نا، اسی اللہ نے رات کو تیرے بارے میں مجھے بھی بتا دیا۔ ہائے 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 ہائے، قربان جاؤں حضرت۔ اچھا آپ فرماتے ہیں جس چیز نے مجھے سب سے زیادہ حیران کیا وہ تھا کہ یہ فطرت کس طرح بدلی ہے۔ کہتے میں نے حضرت میمونہ سے پوچھا، میمونہ اب یہ تو بتا یہ شیروں نے بکریوں سے کب سے یاری لگا لی ہے؟ وہی تو غذا ہے اس کی ہے، اگر شیر بکریوں سے یاری لگائے گا تو کھائے گا کیا؟ یہ تو غذا ہے اس کی، یہ کیسے معاملہ ہو گیا؟
تو آگے سے حضرت میمونہ نے جواب کیا دیا، اے عبداللہ جدوں دی میں اپنے رب نہ صلح کر لئی ہے نا، اس دن دی پھر نہ شیراں نے میری بکریاں نہ بھی صلح کر لئی. ہائے صلح کر لو یار، صلح کر لو، ککھ بھی نہیں جی ہونا ہے. جاندی ڈاڈیاں اگے نہیں پیش اڑیا، او چٹ لف کے ٹائم لنگا لئیے. ہاں حضرت نہیں جے پیش جانی ہے، حضرت نہیں جے پیش جانی، یاری لا لو آج یاری لا لو. اور میرے دادا مرشد کہا کرتے تھے ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں. ہے بھائی دیکھو نا سارے ذرا اپنی اپنی جان. اور بھائی سگی بہن ہے، وہ سگا بھائی ایک ماں کے رحم میں رہے ہیں، ایک ماں کے سینے سے غذا لی، رگوں میں ایک باپ کا خون دوڑ رہا ہے. اور وہ ایک بات ہمارے مزاج کے خلاف کرے، ہم اس کو دھکا دے کے کہتے ہیں چل بھائی آج تو بعد نہ شکل دکھائیں. اور بھائی دیکھو ہاں سارے ذرا خود کو، کتنے سال گزر گئے، ہم نے کو اللہ کی بات مانی، لیکن کھلا بھی رہا ہے، پلا بھی رہا ہے، دکھا بھی رہا ہے، سنا بھی رہا ہے، سلا بھی رہا ہے، جگا بھی رہا ہے. تو پھر کیا کہا، ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں. اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتے.